بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ڈیئر ویورز. خوابوں کی تعبیر بتانے کے لیے آپ کے فیوریٹ چینل شفاء القرآن اکیڈمی میں آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں. آج ہم آپ کو خواب میں پیاز دیکھنے کی مکمل تعبیر بتائیں گے. پیاز شر کی دلیل ہے کھانے والوں کے لیے. کوئی مریض خود کو پیاز کھاتا دیکھے تو یہ اس کی موت کی علامت ہے. سبز پیاز کھانا محنت کے ساتھ منافع کے حصول کی علامت ہے. کثیر پیاز حزن و فراق کے ساتھ سیاہ جسم کی نشانی ہے. کسی نے خواب میں خود کو بو والی سبزی کھاتے دیکھا تو یہ دلیل ہے کہ اس کی خفیہ بات زہر ہوگی اور اس کے بعد گھر والوں کی طرف اس کے ساتھ بغض لائق ہوگا. اور اگر ایسے چھلکے والی سبزی جو اتار پھینک دیا جاتا ہے کھا لے تو نقصان پہنچنے کی نشانی ہے, اس لیے اس سے زائد چیز کو پھینک دیا جاتا ہے. کوئی مریض خواب میں تھوڑا پیاز کھائے تو علامت ہے کہ وہ مرے گا, اور اگر زیادہ کھائے تو علامت ہے کہ مرض سے صحت پائے گا. اگر خواب میں پیاز دیکھے اور نہ کھائے تو یہ خیر کی علامت ہے, اور اگر کھائے تو شر کی نشانی ہے. اگر دیکھے کہ وہ پیاز کا چھلکا اتار رہا ہے تو تعبیر یہ ہے کہ وہ کسی شخص سے تملق سے پیش آئے گا. پیاز مال کی علامت ہے, مسافر کے لیے صحت اور سفر سے صحیح سلامت واپسی کی علامت ہے. اگر آپ نے کوئی خواب دیکھا ہے اور آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹس کر سکتے ہیں. اللہ حافظ.